میں وہ کہتا اپلیکیشن لکھ کے دی ہے چھٹی کی درخواست بالکل یہی بالکل یہی لکھ کے دی ہے بالکل یہی نامنظور نامنظور چھٹی کی درخواست نامنظور یہ بیگ جہاں سے اٹھائے آئے نا جاؤ وہیں پہ رکھ کر آؤں یہ تین تیار نے دعا نے سچے مار کی نے